جاوید عباسی اور قمر زمان کالا کی تسلیل کی گئی ہے، کیا ہم تمام لوگ ٹاک شو میں جانا چھوڑ دیں؟ وفاقی وزیر فیصل واڈا کی جانب سے ٹاک شو میں لایا گیا بوٹ سینٹ میں بھی موضوع بحث بن گیا ہے۔ سینیٹر کلثوم پروین نے سیاسی رہنماؤں کی تسلیل اور وفاقی وزیر پر 2 ہفتوں کی پابندی سے متعلق سوالات اٹھا دیے۔ میں ایک ٹاک شو کی بات کرنا چاہ رہی ہوں، اس ٹاک شو میں اس ہاؤس کا آنریبل ممبر بیٹھا ہوا تھا، ایک جوتا لا کے رکھا اور جوتا بھی میرے سپاہی کا، میرے فوج کا، میرے لوگوں کا۔ کیا دکھانا چاہ رہے ہیں کہ کیا ہم نے کسی جوتے کو ووٹ دیے؟ ہم نے اس ادارے کو ووٹ دیا ہے جو ادارہ ایک چوتھا پلر ہے، بہت بڑا مضبوط پلر، اور ایک ایسے موضوع شخص میں جاوید عباسی صاحب کی اور قمر زمان کارر، میرا خیال ہے کہ بیرسٹر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھے انسان اور بڑے کوآپریٹو لوگ ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں تمام لوگوں کو ٹاک شو پہ جانا چھوڑ دینا چاہیے، اور اگر ہم نے ایسی بیہودہ گفتگو کرنی ہے اس قسم کی تو کیا صرف یہ سزا ہونی چاہیے کہ 6 دن نہ جائے یا 12 دن نہ جائے؟